وقت زمان پارک میں کارکنان کا بڑا تعداد اس وقت موجود ہے زندہ باد علی خان زندہ باد تیرا بھائی میرا بھائی علی بھائی علی بھائی میرا بھائی علی بھائی علی بھائی بھائی میرا بھائی علی بھائی علی بھائی میرا بھائی علی بھائی علی بھائی شیر بابر شیر ما شاء الله ما شاء الله